أعوذ أعوذ بالله من بالله الشيطان الرجيم. پناہ میں آتا ہوں اللہ تعالیٰ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن کی تعلیم حاصل کرتا ہے اور قرآن کی تعلیم دیتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا ہمارا سبق دال سے شروع ہوگا اور آج ہم چار حروف کی پریکٹس کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے آپ چار حروف کو ترتیب سے سنیں گے اور اس کے بعد ترتیب سے ان کی ہم پریکٹس کریں گے. دال، ذال، را، زا. اب ہم پریکٹس کرتے ہیں، مشق کرتے ہیں. دال، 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 زال، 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 را، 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 زا، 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 زا،